अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु अला रसूलिहिल करीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। या अल्लाहु या रहमान या रहीम। इस मसले को जानने से पहले एक तमहीद को जान लीजिए। मेरी वीडियो का मौजू आपने थंबनेल में देख लिया होगा। अहले तशय्युर के यहाँ तकिया करना जायज़ है। अब वो तकिया क्या है जिसको दूसरे लफ्ज़ों में हम बोलेंगे मुनाफ़क़त। दिल में कुछ और हो और ज़बान पर कुछ और हो। वो कहते हैं, अपनी किताब में लिखते हैं, इंशाअल्लाह तबारक व तआला मैं हवाला आपको दे दूँगा, किताब भी दिखा दूँगा। पहले इस बात को समझ लीजिए। आपको किसी काफिर का हिरास हो, आपको किसी काफिर का डर हो, यानी वो काफिर कौन है, वो सुन्नी है, वो भी आपको इंशाअल्लाह तबारक व तआला इनकी किताब से मैं आपको अर्ज़ कर दूँगा। अगर आपको काफिरों से डर हो यानी सुन्नियों से डर हो तो आप उनसे तकिया कर सकते हैं। तकिया क्या है? ज़ाहिरन उन जैसी आप इबादत करें, ज़ाहिरन उन जैसे आप रोज़े रखें, ज़ाहिरन उन जैसे ही उनके वक्त पर ही इफ्तार करें। यह है इनके यहाँ दीन। और ये काफिर डिक्लेयर कर रहे हैं सुन्नियों को एक आया मुबारका जो कि अल्लाह जल्ल शानुहु ने काफिरों पर नाजिल फरमाई, वही हम पे चिस्पा कर रहे हैं। आइए चलते हैं इनकी किताब की तरफ। ये मेरे पास किताब है, कैमरे की आँख आपको दिखा सकती है। ये किताब मसाइलुश शरिया, तर्जमा वसाइलुश शरिया तालीफ किया है मोहम्मद बिन अल हसन अल हुर आमली ने। तर्जमा व तहशीर किया है आयतुल्लाह शेख मोहम्मद हुसैन अन नजफी पाकिस्तान से। आइए चलते हैं इनके हवाले की तरफ। ये देख लीजिए, मेरे पास किताब मैंने ये अंदर से खोल ली है। बाब नंबर 25, कैमरे की आंख आपको दिखा रही होगी। इसका जो मौजू है हाईलाइट मैंने कर दिया है। अच्छा जी, हाईलाइट आप सुन लीजिए। इबादत में तकिया जायज़ है और अगर ज़रर का अंदेशा हो तो फिर तकिया वाजिब है। आगे लिखते हैं, जनाब सैयद मुर्तज़ा इल्मुल हुदा अपने रिसाले मुहकम व मुतशाबे में तफसीर नोमानी से और साहिब तफसीर अपने सिलसिला सनद से हज़रत अमीरुल मुमिनीन अलैहिस्सलाम से रिवायत करते हैं। फरमाया, वो रुखसत जिसका खुदा ने बंदे को इख्तियार दिया है, इसकी तफसील ये है कि खुदाए हकीम ने इख्तियारी हालत में मोमिन को काफिर से दोस्ती रखने की मुमानत फरमाई है। मोमिन को काफिर से दोस्ती रखने की मुमानत फरमाई है। आगे आपको इंशाअल्लाह इन्हीं की इबारत से पता चल जाएगा कि ये काफिर किन को डिक्लेयर कर रहे हैं। अच्छा, फिर लिखते हैं कि फिर इज़्तिरार की हालत में यानी खौफ व तकिया के वक्त इस पर एहसान करते हुए इसे ज़ाहिरी तौर पर रुखसत दी है कि रोज़े रखे तो मुखालिफ के मुताबिक। अब देख लीजिए, अगर कोई ये गुमान करे कि ये तो काफिरों के बारे में इन्होंने कहा है, मुसलमानों के बारे में नहीं कहा, तो आप इस बात की तरफ तवज्जो करें कि रोज़ा काफिर थोड़ी रखता है, मुसलमान ही रखते हैं ना। चे जाए कि अगर कोई कहे कि भाई नहीं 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 काफिर भी रोज़े रखते हैं, जैसे व्रत रखते हैं हिंदू लोग, तो आइए आपको इनकी इबारत से बयान कर देता हूँ। इनकी इबारत में खुल्लम खुल्ला लिखा हुआ है। लिखते हैं कि रोज़ा रखे और इफ्तार करे और इसके मुवाफिक नमाज पढ़े। चलो, रोज़े में ये खदशा हो सकता था कि काफिर भी रोज़े रखते हैं, हिंदू व्रत रखते हैं, खदशा हो सकता जब आगे जाके नमाज का नाम लिए तो काफिर तो नमाज नहीं पढ़ते। अच्छा जी, इनके मुवाफिक नमाज पढ़े तो इसकी मांद और अमल करे, यानी इन्हीं की मांद और अमल करे तो इस जैसा, तो इसकी मांद और अमल करे तो इस जैसा, यानी इन्हीं जैसा और दीगर अमाल भी करे। अलगर्ज ज़ाहिर में सब कुछ इस तरह बजा लाए, मगर बातिन में इन लोगों के जो मुखालिफ हैं और उम्मत मुसलमा पर मुसल्लत हैं के ख़िलाफ़ अपना दीन व ईमान रखे। यानी ज़ाहिर में अगर सुन्नी रोज़ा रखते हैं तो उन जैसा रोज़ा रखे, ज़ाहिर में सुन्नी नमाज जैसे पढ़ते हैं उन जैसे ये नमाज पढ़े, मगर बातिन में उनकी मुखालफत करें, उनके मुखालफत करे और दीन व ईमान जैसे अहले तशय्युर का है वैसे ही रखे, इनका कहना है। आगे जाके वो कहते हैं कि चनाचा खुदा फरमाता है, ला यत्तखिज़ुल मुमिनूनल काफिरीना औलिया मिन दूनिल मुमिनीन व मन यफ़अल ज़ालिका फ़लैसा मिनल्लाहि फ़ी शैइन अन तत्तक़ू मिनहुम तुक़ाह। तर्जुमा करते हैं कि मोमिनों को चाहिए कि वो
مومنوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست نہ بنائے، اور جو ایسا کرے گا اس کا خدا سے کوئی ربط و تعلق نہ ہوگا، مگر یہ کہ تم اس سے ڈرو، یعنی کن سے ڈرو؟ کافروں سے ڈرو، تو اور خدا تمہیں اپنی ذات سے ڈراتا ہے۔ جو یہ جملہ استعمال کیا گیا ترجمے، مگر یہ کہ تم ان سے ڈرو، یعنی اگر کافروں سے ڈرتے ہو تو پھر ان جیسے ہی آپ اعمال کرو، صحیح ہے؟ یعنی اب کافر کن کو کہا گیا؟ پیچھے انہوں نے اپنی عبارت میں ڈکلیئر کیا ہے کہ جس طرح کفار، ابھی جس طرح مخالف، یعنی یہ کافر ہی یہ اس آیت سے استدلال کر رہے ہیں، ڈکلیئر کر رہے ہیں کہ جس طرح سنی حضرات روزہ رکھتے ہیں ویسے ہی تم روزہ رکھو، خوف و ہراس کی حالت میں، جس طرح وہ افطار کرتے تم اسی طرح افطار کرو، جس طرح وہ لوگ نماز پڑھتے ہیں اسی طرح نماز پڑھو۔ اور استدلال کس آیت سے کیا ہے؟ جو کہ اللہ جل شانہ نے کافروں پر نازل فرمائی۔ دیکھیے ان کا یہ حال، جو یہ کہتے ہیں کہ بھائی سنی شیعہ بھائی بھائی، یہ کیسے بھائی بھائی ہو سکتے ہیں جناب والا؟ یہ بھی ادھر بھی تقیہ استعمال کر رہے ہیں، ظاہراً آپ کو بھائی بھائی بول رہے ہیں اور اندر سے آپ کی مخالفت کر رہے ہیں۔ یہ ہے ان کا دین۔ آگے لکھتے ہیں کہ پس یہ رخصت ایک رحمت ہے، یعنی ان کے ہاں جو یہ جھوٹ ہے، منافقت ہے، یہ رحمت ہے، صحیح ہے؟ شیعوں کے ہاں جو یہ جھوٹ بولتے ہیں، یعنی سنیوں کے ساتھ، اس بات پر مجھے ایک شعر یاد آ گیا کہ میرے عقیدے کا عالم کیا پوچھتی ہو منی، شیعہ کے ساتھ شیعہ، سنی کے ساتھ سنی۔ یہ حضرت والا ان کا دین ہے۔ اور ایک جماعت چلی ہے کہ سنی شیعہ بھائی بھائی، بھائی جی ہاں، آپ اگر ان کو اپنا بھائی سمجھتے بھی ہیں تو وہ تقیہ کر رہے ہیں آپ کے ساتھ، وہ آپ کے ساتھ ایک گھنونا کھیل کھیل رہے ہیں کہ بھائی بھائی بول کر اندر سے آپ سے منافقت رکھ رہے ہیں، آپ کو دغا بازی دے رہے ہیں۔ آئیے چلتے ہیں کتاب کی جانب، کتاب کی عبارت کی جانب۔ ایک رحمت ہے، یعنی رخصت ایک رحمت ہے، جو کہ آپ کو میں نے بتا دیا، جو جھوٹ پر مبنی ہے، تقیہ ان کا منافقت پر مبنی ہے، وہ رحمت ہے۔ جناب والا یہ حضرت والا یہ کتاب والے فرما رہے ہیں کہ وہ رحمت ہے جو خدا نے اہل ایمان پر فرمائی ہے، تاکہ شدت خوف و ہراس کے وقت ظاہری طور پر اسے استعمال کر کے اپنے مال و جان کی حفاظت کر سکے۔ اور حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خداوند عالم اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اس کی رخصتوں پر عمل کیا جائے، جس طرح اسے یہ پسند ہے کہ اس کے عزائم، آگے بریکٹ میں لکھتے ہیں، واجبات و محرمات پر عمل کیا جائے۔ جناب والا یہ ایک حدیث بیان کر رہے ہیں اور نیچے ریفرنس دیا ہے رسالہ المحکم والمتشابہ کا، یہ کیمرے کی آنکھ آپ کو دکھا رہی ہے جی، یہ ریفرنس دے رہے ہیں کہ بھائی اللہ خداوند عالم اس بات کو پسند کرتا ہے کہ رخصتوں پر عمل کیا جائے۔ آپ یہ دیکھیں یہ کتنا بڑا جھوٹ، ان کو ڈیفرنس کوئی نظر نہیں آ رہا رخصت اور تقیہ میں، جھوٹ کے اندر اور رخصت کے اندر انہیں کوئی ڈیفرنس امتیازی نظر نہیں آ رہی۔ ہمارے ہاں تو رخصت یہ ہے کہ اگر کوئی مسافر سفر پر جا رہا ہو، 4 رکعتوں والی نماز ہو، تو رخصت یہ ہے کہ 2 رکعتیں پڑھی جائے فرض کی۔ اب ان کے ہاں یہ رخصت اس چیز کو سمجھ رہے ہیں کہ ایک سنی مسلمان کے ساتھ دغا بازی کرو، منافقت کرو اور اندر سے ان کو برا جانو۔ یہ ہے سنیوں جن کو تم اپنا بھائی کہتے ہو کہ سنی شیعہ بھائی بھائی، یہ ہے ان کا دین اور یہ ہے آپ کے ساتھ محبت، اور یہ گھنونا کھیل آپ لوگ کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے۔ پھر کہیں گے کہ جناب والا آپ جو ہے فتنہ بازی پھیلا رہے، جی فتنہ بازی نہیں ہے حضرت والا، یہ آپ ہی کی کتب میں لکھا ہوا ہے۔ کوئی شیعہ یہ نہ کہے کہ بھائی اپنے طرف سے کوئی بات کہہ رہا ہے، اور 90% ان کے یہاں دین میں جھوٹ بولنا جائز ہے۔ سنیو ہوشیار رہو، یہ اپنا آپ کو دوست بنانے کے لیے، ظاہری دوست بنانے کے لیے، آپ سے کام نکلوانے کے لیے آپ کو اپنا دوست بنا سکتا ہے، کیونکہ ان کے یہاں جائز ہے، منافقت جائز ہے۔ جس کو یہ نام دیتے ہیں تقیہ کا، یہ منافقت ہے اصل میں۔ اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ایسی مزید ویڈیو میں بناتا رہوں گا اسلام کے لیے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ، اپنے سنی بھائیوں کے لیے۔ تو جلدی سے میرا چینل بھی سبسکرائب کریں، کیونکہ اور بھی بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو آپ کو نہیں پتہ، بلکہ جو نئے نئے شیعہ بنے ہیں نا، نیو جنریشن، جن کو شیعت کا بڑا ولولہ ان کے ذہن و دماغ میں ہے کہ بکے حسینی ہیں، ان کے لیے میں بہت ساری ایسی ویڈیوز اور ایسے حقائق سے پردہ اٹھانے والا ہوں جس کو سن کر آپ کی روح بھی کانپ اٹھے گی، آپ توبہ توبہ کریں گے۔ اللہ جل شانہ ہمیں قرآن و حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہر صحابی نبی جنتی جنتی۔